وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زید نے جو اخبار کی کٹنگ تصویر کے فوٹو کے ساتھ بھیجی ہے اس پر بکر کا اعتراض ہے کہ یہ تصویر والا فوٹو اخبار بھیجنا درست نہیں ہے. بکر کا کہنا درست ہے چونکہ جب شریعت میں تصویر کشی حرام ہے تو پھر اس سے پرہیز لازم ہے. اس پر زید کا پھر یہ دلیل دینا کہ اخبار پڑھنا حرام نہیں تو یہ فوٹو والا فرنٹ پیج اگر بھیج دیا ہے نیٹ, جب اخبار پڑھنا حرام نہیں ہے تو نیٹ پر خبر پڑھنا یا اس کے اوپر یہ فوٹو بھیجنا کیسے حرام ہو گیا؟ تو یہاں پر دیکھیے, اخبار چونکہ چھاپا ہے غیر مسلم نے یا غیر ذمہ دار, شریعت کے غیر ذمہ دار نے یا غیر مسلم نے چھاپا ہے, اس کی بات کو دلیل نہیں بنایا جا سکتا ہے. اور نیٹ کا معاملہ جو ہے وہ اپنا نجی ہوتا ہے, انسان یہ شخص واحد ہے, شخص واحد پرہیز کر سکتا ہے, پوری جماعت غیر ذمہ دار یا غیر مسلم ان کی بات کو دلیل نہیں بنایا جا سکتا ہے. اس لیے بکر کا اعتراض اپنی جگہ بجا ہے, زید کی دلیل دلیل مع الفارق ہے.